बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिचुएशन दिन ब दिन जनाब गड़बड़ होती जा रही है। पॉलिटिकल सिचुएशन की मैं बात कर रहा हूँ। पॉलिटिकल सिचुएशन इसलिए गड़बड़ होती जा रही है कि पहले हम देख रहे थे कि एक खिंचाव था, एक टेंशन थी बिटवीन पीटीआई एंड द एस्टेब्लिशमेंट, लेकिन एक मरतबा फिर हमने देखा कि एक नई डेवलपमेंट हो गई है, क्योंकि नई डेवलपमेंट्स होती रहती हैं। लेकिन इस बार फिर जो एक नई डेवलपमेंट हुई है जिस पर मैं जोर दे रहा हूँ वो ये है कि अब जो है बीच में जुडिशरी भी कूद पड़ी है। और जुडिशरी मैं इसलिए कह रहा हूँ बीच में कूद पड़ी है, और अब जो इश्यूज बन गए हैं वो तीन पार्टीज के दरमियान कहले बन गए हैं ना, पीटीआई, एस्टेब्लिशमेंट एंड जुडिशरी। नाउ जुडिशरी का क्यों मैं कह रहा हूँ, जुडिशरी का मैं इसलिए कह रहा हूँ जनाब कि एडहॉक जजेस जो हैं, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, जितने जज यहाँ पे एडहॉक अपॉइंटमेंट्स के लिए यहाँ पे उनको बुलाया जा रहा है या उनको ऑफर की जा रही है एडहॉक जज बनने के लिए, वो इनकारी होते जा रहे हैं। वो नहीं रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहते, क्योंकि उनका ख्याल ये है कि ये बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और वो इस वक्त नहीं आना चाहते एज एडहॉक जजेस। सो ये तो सिचुएशन बनती जा रही है। अब इस सिचुएशन को हैंडल कैसे किया जा सकता है? अब यहाँ पे बातें हो रही हैं जनाब कि इमरजेंसी लग जाएगी, पीसीओ जजेस होंगे। सो एक ही चीज़ है, पीसीओ जजेस को आना पड़े या इमरजेंसी लग जाए, ये एक ही बात है। ये र्यूमर्स हैं, र्यूमर्स जो है यहाँ पे इस्लामाबाद में हर दूसरे रोज़ यहाँ पे दो किस्म की, तीन किस्म की र्यूमर्स आती हैं, फ्लोट की जाती हैं, प्रॉब्ली रिएक्शन लेने के लिए फ्लोट की जाती हैं कि लोगों का रिएक्शन क्या होगा। सिचुएशन इस बार जो है, पहले जब लोग आए, यानी कि मुशर्रफ साहब की बात कर लेते हैं। मुशर्रफ साहब जब आए यहाँ पे, मुशर्रफ साहब ने जब टेक ओवर किया यहाँ पे, उस वक्त मुल्क की सिचुएशन डिफरेंट थी। मुल्क के ख़जाने में पैसे थे और वो यहाँ पे हमारी वायबिलिटी जो थी, अगर देखा जाए दुनिया की नज़रों में, तो हम लोग बहुत इम्पॉर्टेंट थे। इसलिए इम्पॉर्टेंट थे कि जनाब यहाँ पे उन्होंने, सब लोगों का इंटरेस्ट था यहाँ पे, पूरी दुनिया का यहाँ पे इंटरेस्ट था। क्या वही इंटरेस्ट इस वक्त मौजूद है? और जब मुशर्रफ आए, मुशर्रफ ने आके जब टेक ओवर किया तो लोगों ने मिठाइयाँ बांटी। तो क्या ये सिचुएशन उसके साथ कंपेयर की जाए, आज की सिचुएशन के साथ वो सिचुएशन कंपेयर की जाए, तो क्या इसी तरह के हालात हैं? ये सब चीज़ें अगर जहन में हम रखें तो फिर हम आगे जाके एनालिसिस कर सकते हैं। मुल्क इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ हमारे लिए मुल्क है, और मुल्क के अंदर स्टेबिलिटी बहुत ज़रूरी है। अगर स्टेबिलिटी नहीं होगी तो इकनॉमिक हसल बसल नहीं होगा। कुछ सवालात हैं, कुछ तल्ख सवालात हैं, उन पे मैं बात करना चाहूँगा। फवाद चौधरी साहब मेरे साथ मौजूद हैं और ज़रा खरी खरी उनसे मैं बातें कर लूँ। जी फवाद चौधरी साहब, एक दौर था, पीटीआई का दौर था, पीटीआई की हुकूमत थी। पीटीआई की हुकूमत में अगर आपको याद हो तो पहला इंटरेक्शन था उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ, और सारे चीफ मिनिस्टर्स आए हुए थे वहाँ पे। मैं पहले भी किस्सा ये कोट कर चुका हूँ, लेकिन दोबारा इसलिए करना चाहता हूँ कि इसमें मुझे एक जवाब चाहिए आपका। उस वक़्त के चीफ मिनिस्टर जो थे, बुज़दार साहब, जो आजकल मेरे ख्याल में कहीं गुम हैं। द पॉइंट इज़ कि उनका IQ माशाल्लाह बहुत अच्छा था, बुज़दार साहब का। एंड उस वक्त के जो यूरोपियन यूनियन के एम्बेसडर थे वो उनसे मिलने आए और मेरे सामने आए मिलने उनसे। तो उन्होंने कहा कि राना साहब, राना कैन यू इंट्रोड्यूस मी टू द चीफ मिनिस्टर पंजाब। सो मैंने उनका इंट्रोडक्शन कराया तो बुज़दार साहब ने कहा जनाब कि एक केड़े मुल्क दा अंबैसडर है। मैं दसिया यूरोपियन यूनियन का अंबैसडर है, लेकिन कहा जी किहड़े मुल्क का अंबैसडर है। सो मैं फिर स्टाफ ਨੂੰ बुलाया, उन्होंने बुज़दार साहब ने, मैं कहा जी तुसी एक्सप्लेन कर दो। जिथे ये सिचुएशन होए कि एक चीफ मिनिस्टर पंजाब का, सबसे बड़े सूबे का चीफ मिनिस्टर हो और वो चीफ मिनिस्टर रहा हो, वहाँ पे ताड़ा की नक वगदा सी, तानू नहीं चीफ मिनिस्टर लाया उन्होंने। देखें, बात यह है कि जो लोग हैं वो वोट देते हैं और पॉलिटिकल पार्टी को, इमरान खान को उन्होंने वोट दिया है। अब आगे चॉइस इमरान खान की है, लेकिन ये जो तनकीद है ये हम उस वक़्त, हमने जब प्राइम मिनिस्टर थे खान साहब, उस वक़्त ये तनकीद हमने उनके सामने भी की है, अपना पॉइंट ऑफ व्यू उस वक़्त रखा है। लेकिन अभी अगर मैं ये बात करूं या कमज़ोरियाँ शुरू कर दूं कि उस गवर्नमेंट में क्या क्या थी, तो ये लगेगा कि जैसे चूंकि खान साहब जेल में हैं तो सारे लोग जो हैं वो तनकीद शुरू ऐसा हम नहीं कर रहे, बिल्कुल कोई इंटेंशन नहीं है ऐसी। तो जब दोबारा इंशाल्लाह इमरान खान ने वज़ीर आज़म बनना है, ज़ाहिर है बनना है, कोई रोक तो नहीं सकता, उस वक़्त हम उनके ऊपर दोबारा तनकीद कर लेंगे। मतलब दोबारा बुज़दार साहब भी आएंगे, मतलब जो तनकीद होगी उस वक़्त वो कर लेंगे। ये तो अब देखेंगे वो क्या फैसला करता है। लेकिन फिर तानू क्यों नहीं बढ़ाया गया? मतलब उस वक्त के हिसाब से, उस सिनेरियो के हिसाब से अगर देखा जाए तो यू आर अ पोटेंशियल कैंडिडेट फॉर द चीफ मिनिस्टर पंजाब। बात यह है कि
پولیٹیکل پارٹیز کے اندر اپنی اپنی ایک انسٹیٹیوشنز ہوتی ہیں, لابیز ہوتی ہیں, اس وقت سچویشن نہیں لگی ہوگی خان صاحب کو. جس طرح میں نے یہ کہا کہ بڑی پوائنٹ آف ویوز ہو سکتے ہیں, بات ہو سکتی ہے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس وقت کرنا مناسب نہیں ہوگا. اٹ ول بی ٹیکن ایز کہ ہم چونکہ عمران خان جیل میں ہے, پارٹی کرائسس میں ہے, تو ہم نے تنقید شروع کر دی ہے. دیٹ ول ناٹ گو ویل. چلے فیئر انف, فیئر انف. یہ پی ٹی آئی کی بین پہ بات ہو رہی ہے کہ جناب پی ٹی آئی پہ بین لگ جانا چاہیے. کوئی ہیپ ہیزرڈ ڈیسیژن تھا, وہ تو سارا آبویس نظر آ رہا تھا اس دن کہ بڑا ہیپ ہیزرڈ ڈیسیژن لیا گورنمنٹ دیکھیے نے. یہ پہلی دفعہ نہیں ہے, آپ اس سے پہلے اگر آپ نے دیکھا ہو تو جو بٹ آپریشن, ناؤ دے آر ان ٹو مائنڈس, دا گورنمنٹ از ان ٹو مائنڈس ناؤ. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی ہے نہ اس کی. دیکھیں کمیونیکیشن جو ہے نا, 2013 میں پریزیڈنٹ اوباما نے یہ بات کہی تھی کہ جو ماڈرن گورنمنٹس ہیں ان کا سب سے بڑا چیلنج کمیونیکیشن ہے. اور ابھی بھی آپ دیکھیں نا کہ جب بلنکن سے انہوں نے پوچھا کہ اسرائیل کیوں کنٹرول نہیں کر پا رہا, جو اٹراسٹیز ہیں ہمیشہ اسرائیل تو بڑا اچھا مینیج کر لیتا تھا, انہوں نے کہا سوشل میڈیا آ گیا اور ڈائریکٹ ایونٹس لوگ دیکھتے ہیں, انالیسز اب لوگ خود کرتے ہیں. اب دیکھیں نا پرابلم یہ ہے کہ یہ جو کمیونیکیشن ہے اس گورنمنٹ کی وہ اتنی بری ہے اور نیریٹو میکنگ اتنی بری ہے کہ ان کی کوئی بھی چیز سیدھی نہیں جا رہی. مثلاً اس سے پہلے آپ لے لیں جو عزم استحکام آپریشن جس طرح سے اناؤنس کیا شہباز شریف صاحب نے اس میٹنگ کے اندر, وہ ڈیزاسٹر تھا اینڈ ود ان منٹس جو ہے وہ کولیپس کر گیا. اب رانا صاحب ایک اور پرابلم یہ ہو گئی ہے کہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ چونکہ میڈیا فارمل میڈیا تھا نا, اس میں بفرز تھے, ایڈیٹر ہوتا تھا جناب, خود جو ہے نا سارا کام کرتے رہے, رپورٹر 16 سال سارا رگڑا کھادا ہے جی, رگڑا کھادا ہے. اچھا اب اس میں ٹائم تھا, اب آپ دیکھیں آپ 2 گھنٹوں کے بعد خبر جو ہے وہ پرانی لگنا شروع ہو جاتی ہے اور ریئیکشن جو ہیں وہ بھی بڑی جلدی آ جاتے ہیں. سو یہ جو کمیونیکیشن ہے, اور شہباز شریف صاحب کا, نواز شریف صاحب کا, زیادہ تر جو ان کا پرابلم یہ ہے کہ یہ 25-30 سال پہلے کے زمانے میں ہے. یہ اس طرح سے نہ یہ ریئیکٹ کر پاتے ہیں, نہ یہ ان کو یہ ہے کہ یہ اس کی لینگویج کیا بنانی ہے, الفاظی جو ہے نا اس کی اپنی بڑی اہمیت ہے. اچھا اب یہ انہوں نے کر دیا, تفصیل ہے کوئی نہیں. اب یہ بین, اب پہلے وہ عزم استحکام آپریشن منٹس میں فارغ ہو گیا, اب یہ دیکھیں یہ بھی منٹس میں فارغ ہو گیا. جس دن انہوں نے اناؤنس کیا شام ہی کو پیپلز پارٹی نے اور MKM نے جو ان کے الائز تھے انہوں نے کہہ دیا جی ہم سے تو کسی نے نہیں پوچھا اور ہم دیں گے مشورہ جب ہم سے پوچھیں گے. اور اس کے بعد اسحاق ڈار صاحب نے, خرم دستگیر نے, سب نے جو ہے وہ بھی ڈسٹینس کر لیا خود کو, اعظم نذیر طارڑ صاحب نے. اب جب یہ پیچھے ہٹ گئے, اچھا پھر اس کی ڈیٹیلز میں مطلب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ انہوں نے مثلا عمران خان کو مطلب طریقے انصاف کو آپ بین کر دیں, عمران خان کو کیا صحت پہ کیا اثر پڑے گا؟ اگر آپ نے لیٹ سے جی بین امپلیمنٹ ہو گیا, آپ نے بین لگا دیا, تو عمران خان چیئرمین ہے PTI کا, آنسر از نو. عمران خان PTI میں کوئی عہدے دار ہیں, آنسر از نو. عمران خان کی پاپولیرٹی جو ہے وہ اس لیے ہے کہ وہ PTI کا چیئرمین ہے, آنسر از نو. تو PTI وہ رکھ لے, وہ اس کا نام کچھ بھی رکھ لے, عمران خان کی صحت پہ تو کوئی اثر نہیں. یس, chaos in Pakistan will go to new levels because آپ کے MNAs, MPAs, یہ لوگ جو ہیں ان کو آپ ڈسکوالیفائی کریں گے, پارلیمنٹ اپوزیشن کے بغیر ہوگی, تو کیا وہ سسٹم کیا ہوگا؟ مطلب دیکھیں نا, اگر میں پرائم منسٹر ہوں تو میری فرسٹ لاجک کیا ہوگی, فرسٹ ایفرٹ کیا ہونی چاہیے؟ میری فرسٹ ایفرٹ یہ ہونی چاہیے ملک نارمل لگے, اس میں یہ نہ ہو آج اتنے بندے وہاں مر گئے ہیں, یہ کیوس ہو گیا ہے, وہ جناب پولیٹیکل میں نے سپریم کورٹ سے پھڈا لے لیا ہے, وہاں جج میرے خلاف ہو گئے ہیں, یہ وہ. آپ نے ملک کو نارملائز کرنا میری پہلی ایفرٹ ہوگی نا, تبھی میں گورنمنٹ کر سکوں گا. بالکل ٹھیک. آپ الٹا روزانہ کچھ نہ کچھ ایسے کر دیتے ہیں جس سے ملک جو ہے وہ اب نارمل لگنا شروع ہو سکتا ہے انٹینشنلی کرتے ہو, ڈسیپشن چل رہی ہو. نہیں, کوئی ڈسیپشن نہیں ہے, ہو سکتا ہے نا کہیں ایسے چلے, کوئی ایسے چلے ٹھیک ہے, 2 سال ہو گئے ہیں نا, ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں کہ ایک انسیڈنٹ ہوا, کل ہوا, اس پہ سارا فوکس ہو گیا, جو بھی ABC انسیڈنٹ ہوا اس پہ فوکس سب کا ہو گیا, زیرو ان کر لیا سب لوگوں نے, اس کے ڈسیپشن چلانے کے لیے, اس سے نظر ہٹانے کے لیے, اس کو انڈر دا کارپٹ برش کرنے کے لیے ڈسیپشن کسی اور چیز کی چلا دی. اتنے سیانے ہوتے نا تو چاہیے ہی کیا تھا. اچھا, کوئی ایسی گل نہیں ہے, انہوں نے کھ نہیں پتا. انہوں نے اب تک جو 2 سال میں جو پالیٹکس کی ہے, انہوں نے اپنی پالیٹکس تباہ و برباد کر دی ہے, کوئی ان کا نیریٹو نہیں ہے. آج مریم نواز جو ہیں وہ عدلیہ پہ تنقید تو کر رہی تھیں,
बट फैक्ट इज मरियम नवाज तो खुद इलेक्शन हारी हुई हैं. फॉर्म 47 के ऊपर ना होते तो मरियम नवाज तो अपनी ज़मानत जब्त हो गई थी. वो चीफ मिनिस्टर तो नहीं बन सकती थी, वो तो किसी की मैंडेट को चोरी करके बैठी हुई हैं. सो उससे प्रॉब्लम ये आ रहा है पाकिस्तान के अंदर कि ना पाकिस्तान के अंदर एक आप समझिए कि पॉलिटिकल हमें सुकून नज़र आ रहा है, नॉर्मलाइजेशन नज़र आ रही है, ना ही एडमिनिस्ट्रेटिव एबिलिटी नज़र आ रही है. हुकूमतों की दो ही लेग्स होती हैं ना, आप अपनी पॉलिटिक्स पे खड़े होते हैं, आप अपनी गवर्नेंस पे खड़े होते हैं. ना गवर्नेंस है ना पॉलिटिक्स है, दोनों ही नहीं है. ये गवर्नमेंट कैसे चलेगी? तो इस सब ना गवर्नेंस है, ना स्टेबिलिटी है, और डिलीवरेंस भी नहीं है. ठीक है, सारी चीज़ें इंटरलिंक्ड है गवर्नेंस के साथ डिलीवरेंस. ठीक है, सो हो गई, सारी बातें समझ आ गई. अगर एक नया सिनेरियो जो पेंट कर रहे हैं आप, अगर पीटीआई पे बैन लग जाता है तो अपोजिशन लेस गवर्नमेंट चलेगी, लोअर हाउस में कोई अपोजिशन होगी नहीं. ठीक है, सो जब नहीं होगी तो उस सिनेरियो को अगर मद्देनजर रखा जाए तो दैट मीन्स कि द सिस्टम हैज फेल्ड. एब्सोल्युटली फेल हो गया ना. अच्छा, और यहाँ पे राणा साहब फिर ये भी देखें, अगर पार्लियामेंट में अपोजिशन नहीं है, आप मुझे बताएं इसका पीटीआई को क्या नुकसान है? पीटीआई का अब क्या हो फायदा हो रहा है? मतलब आप देखिए कि वो उनके जो एमएनएज हैं, एमएनएज को उठा लिया गया, मौजम जतोई को उठा लिया गया, वो जो अपने मुजफ्फरगढ़ से दूसरे हैं अपने, उनको एमएनए को उठा लिया गया. फिर बाकी एमएनएज जो है उनके ऊपर, उनको मिसिंग पर्सन ही हो गए. एमएनएज उनकी इज्जत है कोई नहीं, सवाए इसके कि ये एक जाते हैं उमर अयूब वगैरह, ये जाते हैं बेचारे, ये निकलते हैं. अब कल उन्होंने पहली दफ़ा ये किया कि बाहर निकले, उन्होंने चक्कर लगा के वापस आ गए. ये पार्लियामेंट में पोजीशन का रोल है. बाकी तो क्या उनको फ़ायदा हो रहा है? सो वो पार्लियामेंट में हो ना हो क्या फ़र्क पड़ता, डजेंट मैटर. पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है उसको कैसे ये पीटीआई का पार्लियामेंट में होना या ना होना इफेक्ट करेगा? So what you're saying is कि पीटीआई पे बैन लगाना is a futile exercise. उससे इमरान खान की सेहत पे कोई असर नहीं पड़ेगा. कमिंग मतलब जस्ट टू बी, अगर आप मतलब नॉट पीटीआई से रिश्ता ख़त्म करके आप पीएमएलएन की ज़रा पिच पे आके सोचें. मतलब पीएमएलएन को इसका क्या फ़ायदा है? पीपल्स पार्टी को इसका क्या फ़ायदा है सिवाय इसके कि दे विल क्रिएट अ पॉलिटिकल वैक्यूम एंड chaos. कोई फ़ायदा नहीं है. पॉलिटिक्स जो ऐसे ही चलनी है, इट्स अ chaotic पॉलिटिक्स, इट विल फर्दर इंक्रीज chaos, नथिंग. सो अगर ये कहा जाए, जैसे आपने अभी उस पर जिक्र भी किया और आप इस चीज़ को एडमिट करते हैं कि द सिस्टम हैज़ फेल्ड. ठीक है, जब सिस्टम फेल हो गया है, ठीक है, चल नहीं सक रहा, ठीक है, तो फिर और नया यहाँ पे उस पर मैं बात करता हूँ क्योंकि बात हम करेंगे इस वक्त जुडिशरी की और इस्टेब्लिशमेंट की. अब ट्रायंगल हो गई है, अब ट्रायंगुलर हो गया काम ना. पहले पीटीआई इस्टेब्लिशमेंट था, अब इस्टेब्लिशमेंट जुडिशरी इस तरह हो गया. ठीक कह रहे हैं आप. सो द पॉइंट इज कि अब उस पे उसको कैसे डील किया जाएगा, नंबर वन. लेकिन उससे पहले अगर सिस्टम फेल हो गया है तो फिर केड़ा सिस्टम आना चाहिए, तो किस सिस्टम के तहत चलना चाहिए. मैं एक ब्रेक ले लूँगा, फिर ताड़े को पूछना एक छोटी सी ब्रेक के बाद. जो साहब, सिस्टम अगर फेल हो गया है, सिस्टम चल नहीं पा रहा, ठीक है, तो फिर कौन सा सिस्टम होना चाहिए? ये जो इमरजेंसी की बातें हो रही है कि इमरजेंसी लग जानी चाहिए, या ये सारा सिस्टम ही गोल हो जाना चाहिए, या शहबाज शरीफ साहब किसी वक्त असेंबलियाँ डिसॉल्व कर सकते हैं, मतलब ये सारी बातें हो रही है ना. या शहबाज शरीफ साहब ये भी हैं, कई दफ़ा कह चुके हैं कि मैं जनाब बिल्कुल अगे किसी दे अगे नहीं बो डाउन करांगा, सो आई विल रिजाइन. सो अगर ये इसते तुसी हंसे हो बड़ा, वैसे ऐसे ताड़ा मतलब वो रिजाइन नहीं करेंगे. अच्छा, तो अगर सारी चीज़ें ज़हन च रखी नहीं, वो मैं उस पे डांस पढ़ाओ क्यों ना, क्या मैं किसी देखे बोर्ड डाउन नहीं करा. अच्छा, उसते अच्छा चलो, पता है अगर ये सारी चीज़ें देखिया जाए तो सिस्टम इज लाइक यू नो क्रम्बलिंग डाउन. ठीक है, सो अगर ये नहीं चल रहा, नहीं कुछ हो रहा, तो व्हाट शुड बी डन? देखिए ना राणा साहब, सिस्टम ना चलने की जो वजह है ना, वो दो बुनियाद छो सर, सारी दुनिया को पता है. वजह तो यही है ना कि तुसी 8 फरवरी को आपने इमरान खान को जो मैंडेट मिला लोगों का, वो आप नहीं मान रहे, तो सिस्टम जो है वो नहीं चल पा रहा. अब देखिए प्रॉब्लम क्या आ रही है, प्रॉब्लम ये आ रही है कि हुकूमत के पास और इस्टेब्लिशमेंट के पास माइनस इमरान खान कोई फार्मूला कोई नहीं है. सो वो करना तो चाहते हैं ना कि इमरान खान को हम इस इक्वेशन से हम निकाल दें और एवरीवन दे लिव हैप्पीली एवर आफ्टर. वो निकल नहीं पा रहा. 2/3 लोग इमरान खान के साथ खड़े हैं. अब आप देखें ना, जो पाकिस्तान की एक जो हिस्ट्री है 53 ऑनवर्ड, देखिए पाकिस्तान में मार्शल लॉज लगे हैं. अयूब खान साहब का मार्शल लॉ है, याहिया खान का मार्शल लॉ है, जनरल ज़िया उल हक का मार्शल लॉ, परवेज़ मुशर्रफ का मार्शल लॉ.
اب ایک تو یہ دیکھیں چاروں بڑے پاپولر مارشل لاز تھے. آپ چونکہ جو بھی لوگ چونکہ آپ کو فائدہ ہے, آپ نے ہسٹری دیکھی ہوئی ہے, بہت سارے نوجوان جنہوں نے ہسٹری دیکھی ہوگی وہ اب تو اس مارشل لاء کو ہم کنڈیم کرتے ہیں, بٹ فیکٹ از کہ جب پرویز مشرف نے مارشل لاء لگایا تھا پورے پاکستان نے مٹھائیاں بانٹی تھی, اللہ کا شکر کیا تھا نواز شریف صاحب سے جان چھٹی ہے. جب جنرل ضیاء الحق نے مارشل لاء لگایا تھا پیپلز پارٹی واز ان پاپولیرٹی کی اپنی پیک پہ تھی, اینڈ بھٹو واز ویری ان پاپولر ایٹ دیٹ مومنٹ. اسی طرح سے ایوب خان صاحب نے جب مارشل لاء لگایا تھا پورا پاکستان جو تھا بالکل ٹھیک ہے, وہ خوش تھا کہ آ گیا, ٹھیک ہے نا. اب ایک تو دیکھیں یہ پاپولر نہیں موو اس وقت, دوسرا پرابلم یہ آ رہا ہے کہ پیسے نہیں ہیں. جو چاروں مارشل لاء پہلے آئے تھے اس میں ہم ویسٹرن جو پاورز تھیں, ہم اس علاقے میں ویسٹرن پاورز کی اور عرب کنٹریز کی ہم فرنٹ لائن ہم ضرورت تھے, ہمیں پیسے مل رہے تھے, ہمیں تو کبھی اکانومی بنانے کی ضرورت ہی نہیں نہ پڑی, ہمیں پیسے مل رہے تھے, ہم جنگ لڑ رہے تھے اور ہم بڑے ہنسی خوشی زندگی گزار رہے تھے. وہ یہاں جنگ ہی ختم ہو گئی ہے. اب اگلے 2-3-4 سال دنیا فوکس ہے یوکرین کے اوپر اور غزہ کے اوپر. ہمارے علاقے میں دیکھیے نا, ہم اس وقت افغانستان کے خلاف طالبان پہ بات کر رہے ہیں, بٹ جس دن ہم نے یہ بات کی اس دن سعودی عربیہ نے طالبان سے ریکویسٹ کی کہ ہم اپنا سفارت خانہ کھولنا چاہتے ہیں. امریکہ نے ان سے ایگریمنٹ کیا داعش کے خلاف. تو اب پرابلم رائٹ ناؤ از کہ مجھے نہیں پتا جو بھی لوگ بنا رہے ہیں اسٹریٹجی بنا رہے ہیں, اصل میں پیسے چاہیے ہوتے ہیں نا. آپ نے ملک چلانا ہے, آپ کو پیسے چاہیے, اکانومی آپ کی شیمبلز میں ہے. سو آپ چل رہے ہیں اس وقت امریکن پریزیڈنٹ کے ویورز کے اوپر. امریکن پریزیڈنٹ نومبر میں ٹرمپ آ جائے گا, ٹرمپ کی آپ کو بھی پالیسی پتہ ہے, ہمیں بھی پتہ ہے. عمران خان کو چھوڑ دیں تعلق ہے نہیں ہے, بٹ ان کی ویسی پالیسی ٹرمپ کی انورڈ ہے, آؤٹ ورڈ نہیں ہے. بائیڈن ڈیموکریٹ جو ہے نا, ایران نہ پنگا لے لیا, سعودی عرب نہ پنگا لے, ادھر ادھر کر لیا, بٹ ٹرمپ نے یہ نہیں کرنا, ہمیں پتہ ہے. ٹرمپ کا اپنا فوکس اپنے گھر میں ہے, ہی وانٹس ٹو اسٹریٹن ہز ہاؤس, ٹھیک ہے, امریکہ کو ٹھیک کرنا چاہتا ہے, انفراسٹرکچر ٹھیک کرنا چاہتا ہے, اور وہ بڑا ہی کنجوس ہے باہر پیسے دینے میں. کسی دفعہ بھی آ کے اس نے ہماری تو ساری ملٹری ایڈ بند کر دی تھی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ٹرمپ آ جاتا ہے, یہاں پہ اسٹیبلشمنٹ ڈائریکٹلی رول کر رہی ہے, ہی از نون اینٹی اسٹیبلشمنٹ فار امریکن پالیٹکس کی اپنی انٹرنل ڈائنامکس میں. ہاؤ ول وی گیٹ امریکن سپورٹ انٹو دیٹ؟ What about Chinese support? چائنیز سپورٹ جو ہے ابھی تک دیکھیں نا, جو سارا پریمیسز تھا عمران خان کو نکالنے کے اوپر, ایک دو باتیں بڑی جو تھی وہ یہ تھی کہ جی عرب اتنے خلاف ہیں عمران خان کے کہ یہاں اربوں ڈالر آ جائیں گے, اور چین بھی بڑا خلاف ہے اور ویسٹ بھی بڑا خلاف ہے. ابھی تک کوئی ایسی چیز نہیں آئی کہ وہ آپ کو 5-6 ارب ڈالر سال کا یا 8 ارب ڈالر سال کا جو ہے وہ ویسے ہی دینے کو تیار ہے. لیکن چوہے صاحب ایک اور بھی مسئلہ ہے نا, دیکھیں اور پھر چائنا جو ہے وہ چائنا کبھی پیسے دیتا نہیں ہے. مطلب امریکنز تو آپ کو پیسے دیتے رہے ہیں, امریکنز ہیو آلویز بین گیونگ یو منی, یو نو. وہ ہم ان کی جنگ لڑ رہے تھے, دینا ہی سی نا, ویسے بھی دیندے رہنے تانوں بڑے, اگر 40 نہیں ہمیشہ ہم جنگ لڑ رہے تھے تو دے رہے تھے بڑے, ویسے وہ بڑے کنجوس ہیں, ویسے کون دیندہ ہے پیسے, ریلیونٹ ہوں گے تو دے. Anyways, in so many ways تانوں دیندے بھی رہنے کہ واپس نہیں لیتے تھے. Americans never used to ask نہیں مشرف صاحب نے ہم نے ریشیڈیول کرایا سارا, ریشیڈیول کروایا, ہم نے ساری چیزیں کرتے رہے. Americans had been helping us out. Exactly. But Chinese have a different approach. Chinese invest کر سکتے ہیں, Chinese can invest, لیکن اس میں سے کوئی آپ کو کر سکتے ہیں, لیکن they will not dole out money. انہوں نے انویسٹ کیا ہے آئی پی پیز میں, ادھر جو دیکھو نا سڑیاں چیخا نکل گئی ہیں. سو پرابلم از یو نو دیٹ دس, ہمیں سمپل بات ہے, ہمیں انویسٹمنٹ نہیں چاہیے ایسی شہباز شریف صاحب مار رہے ہیں کچھ, انویسٹمنٹ یہاں کس میں کرنی ہے, ہے ہی کوئی نہیں. ہمیں تو سمپل 8-10 ارب ڈالر سال کا چاہیے, جڑا ویسے ہی سانو دے دیں, کیا خرچ کر لو. وہ رینج ہو سکتا ہے تو آپ مارشل لا بھی لگا لیں, ایمرجنسی بھی لا لو, جو مرضی کر لو, یہ پیسے ارینج کر لو. تو جی نہیں ہے تو بس پھر تو یہ جڑی ریومرز دے کہ پی سی او ججز پھر آ سکتے نے اور پی سی او انوائرمنٹ کریٹ ہو سکتی ہے ایک دفعہ, ماشاء اللہ ہی ہے نا ججز, وہی نا, ان سو مینی ویز. تو وہ ہو سکتی ہے, دیکھ رہا ہوں اس کے لیے پیسے ہی چاہیے نا. نہیں اگر چلو نہیں بھی نہیں, چلو ایک نئی انوائرمنٹ بن گئی ہے, ٹھیک ہے, اور اس میں فوکس ہو سکتا ہے ڈفرینٹ ہو. فوکس یہ ہو سکتا ہے کہ جناب جب تک اسٹیبلٹی نہیں ہوگی, یو نو, امیرکنز, دا چائنیز, دا سعودیز, دے وانٹ ٹو ڈیل ود ون گائے, اونلی جسٹ ون گائے, ٹھیک ہے. سو اف دیر از اونلی ون گائے ان پاکستان, ایک تو دیکھیں اس وقت پرابلم ڈیل ود, تو وہ تو بڑے کمفرٹیبل رہیں گے. نہیں ایسا نہیں ہے نا, پرابلم یہ ہو گئی ہے ویسٹ میں
دیکھیں نا جب تو اگر تو اس علاقے میں جنگ ہو رہی ہو اور پاکستان کے آرمی چیف کے ساتھ آپ کا سارا انٹرسٹ ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، لیکن جب جنگ نہیں ہو رہی ہے اور آپ کی ریلیونس وہ نہیں ہے تو پھر سانو سارے جڑے ہیومن رائٹس، فریڈمز، ڈیموکریسی، اپنا انٹرنل ووٹر کی نا چیزیں یاد آ جاتی ہیں. اور دوسرا پرابلم اس وقت جو ہو گیا ہے وہ ہو گیا ہے کہ بیکاز آف دا فیلئر آف پی ایم ایل این اینڈ پیپلز پارٹی ٹو سپورٹ اسٹیبلشمنٹ ان اینی رسپیکٹ، اب وہاں پہ ڈائسپورا جو پاکستان کا ہے وہ بہت افیکٹولی کھڑا ہو گیا. ابھی کل فگرز جاری ہوئی ہیں امریکن ہاؤس ہولڈ انکمز کی، اور آپ نے دیکھا ہے کہ پاکستانی جو ہے وہ وہاں پہ 5th لارجسٹ گروپ ہے، مڈل انکم گروپ. اب وہ اس نے اپنا انفلوئنس دکھا دیا آپ کو. اب یہ پیپلز پارٹی دیکھیں نا، جسٹ فرام دی اسٹیبلشمنٹس پوائنٹ آف ویو، میری یہ خواہش ہوگی کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی اتنا تو مجھے سپورٹ کر سکیں کہ اوورسیز پاکستانی ڈیوائیڈ ہو جائے. وہ نہیں ڈیوائیڈ ہوا. میری یہ خواہش ہوگی نا کہ یہ کم از کم پاکستان کے اندر ہمارے جو اقدامات ہیں ان کو ڈیفینڈ تو کر پائیں، وہ نہیں ڈیفینڈ کر پا رہے. سب سے بڑا بوجھ اس وقت زرداری اور شہباز شریف بنے ہوئے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، ان کا ٹکے کا فائدہ نہیں ہو رہا ان کو. اگر دیکھیں آپ کو بھی پتہ ہے، سب کو سمجھ آتی ہے اس چیز کی، اس میں بھی کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. جب بھی کوئی بھی لائبلٹی بن جائے تو اس سے تو اسٹیبلشمنٹ ہاتھ اٹھا لیتی ہے، اور ہمیشہ ایسے ہوتا ہے. جب کشتی ڈوبنے لگتی ہے تو بوجھ اتارا کرتے ہیں. جی ہاں. اب پتہ نہیں یہ بوجھ اتنا بن گیا یا ایسی گلاں کر رہے ہیں. لیکن پھر بھی آپ نے دیکھا ہے کہ جیسے آپ تو رہے یہ تو گورنمنٹ بوجھ میں ہیں پی ٹی آئی کے، یہ تو بات درست ہے نا کہ سال ڈیڑھ پہلے فوج والوں نے پی ٹی آئی کی حکومت سے ہاتھ اٹھا لیا تھا. وہ بیسیکلی جو ان پاپولر جب ہو جاتی ہے نا حکومت، اٹھا لیا تھا نا، پھر اسٹیبلشمنٹ کی کام دی نہیں رہتی ہے. مطلب چک لیتا سی نا. مطلب حکومت کا جو پی ٹی آئی کی حکومت تھی اس کے سال ڈیڑھ جو گزرا آخری، اس میں ایز سچ اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ نہیں تھی. ٹھیک بات ہے، ورنہ حفیظ شیخ صاحب کیوں ہارتے؟ ایگزیکٹلی، ٹھیک ہے نا، سارا پیچھے ہٹ گئے تھے وہ. ٹھیک ہے، انہوں نے بتا دیا تھا پنڈی والوں نے کہ یو آر آن یور اون ناؤ. ٹھیک ہے جی، پی ٹی آئی حکومت کو سو ہو گیا وہ. ابھی ایز سچ میرے خیال میں یوٹیلٹی ختم نہیں ہوئی یا ابھی بوجھ نہیں بنا. ابھی مجھے یوں لگتا ہے کہ دیکھیں نا، آلٹرنیٹ جو عمران خان کا ہے نا وہ یہ تو نہیں بن سکے. تو اب آلٹرنیٹ ابھی جب تک کو کریٹ نہ ہو تو ٹھیک ہے، ان کو اپنے اب دو ہی آپشنز ہیں نا اسٹیبلشمنٹ کے پاس، یا تو ڈائریکٹ آپ جس طرح کہہ رہے ہیں مارشل لا لگا لیں، خود آ جائیں. اس کی مجھے نہیں پتا کہ فائنینشیل امپلیکیشنز اس کا ارینجمنٹ ہے نہیں ہے، انٹرنیشنلی آپ جو ہے اس کو بیئر کر سکیں گے نہیں کر سکیں گے، کیونکہ ہمارے پاس انفارمیشن نہیں ہے. یہ تو ایک ہے ان کا کہ کر لیں. دوسرا یہ ہے کہ شہباز شریف اور زرداری جو ہے نا یہ تو نہیں چل سکتا. اس لیے مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر پی ٹی آئی جو ہے اس کی بالکل ہی مطلب آپ سمجھیں کہ جی وہ ہم نے ماننا ہی نہیں ہے، اور یہ بھی ایک بڑا ایک مطلب مشکل کام ہے سوچنا کہ مائنس عمران خان پاکستان کو چلانا اس وقت تو ناممکن ہے. جب اتنی ٹینشن ہو، مطلب کہ سب سے آسان طریقہ تو یہی ہے کہ آپ انکلوژن دیں عمران خان کو، اور آپس میں جو ہے وہ ایک ایک سٹیپ پیچھے ہٹے اور ملک کو نارملائز کریں. یہ تو بڑی کہنے دی گل ہے، میں کہہ رہا ہوں نا سب سے آسان یہ ہے، لیکن اگر آپ ہوتا نہیں نا، اس طرح ہوتا نہیں ہے. ہو بھی جاتا ہے، کیا پرابلم ہے؟ دیکھیں نا زرداری اور نواز شریف، نظر نہیں آتا. زرداری نواز شریف جتنا تو نہیں نا اختلاف تھا، کیا کیا زرداری صاحب کے ساتھ نہیں کیا، ان کی زبان کٹوا دی، تشدد ہوئے، کیا کیا نہیں ہوا. وہ بھی ہونے کو چیزیں ہو جاتی ہیں، انسان ہے نا، کوئی نہیں ہے وہ اپنا، وہ بھی چیزیں ہو جاتی ہیں. لیکن ہم تو اس وقت ذرا ڈفرینٹ سینیریوز ڈھونڈ رہے ہیں نا کہ کیا ہوگا. ڈفرینٹ سینیریو میں میرا یہ حال ہے کہ یہ جو 2-2.5 سال جو قیمتی سال تھے اس کو جو ہے وہ بوٹ بڑی مس کی ہے آلٹرنیٹ تیار بنانے میں. آلٹرنیٹ ہے نہیں عمران خان کا کوئی. سو اس لیے مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ کیسے پاکستان نارملائز ہوگا. سو یو آر رولنگ آؤٹ ایمرجنسی. اٹ ول بی ڈیزاسٹر نا. You are ruling out that in so many ways, right? نہیں ہو سکتا. So you are ruling out emergency, you are ruling out PCO judges also. ٹھیک ہے، وہ same thing, they are interlinked. This is the whole purpose. ٹھیک ہے. So یہ چیزیں تسی رول آؤٹ کر رہے ہو تھی. تو پھر سولوشن کی، what is the solution؟ میں نے جیسا کہ سب سے امپورٹنٹ سولوشن تو یہی ہے کہ آپ انکلوژن کریں. ایک گرینڈ پولیٹیکل ڈائلاگ چاہیے پولیٹیکل پارٹیز کا، اسٹیبلشمنٹ کا. دیکھیں نا، ایک پرائمری پاکستان از ان اے میس، اور اس میس میں سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ 50 مولانا صاحب اتنے کہہ دن میں سڑکاں تے آواں تسی پی ٹی آئی کہندی ہے کہ ایسی ہو سکتا ہے انہاں نال مل کے سڑکاں تے آ جائیے. تے کیڑا ڈائلاگ؟ نہیں، ڈائلاگ کرنا تو دیکھیں نا، جو حکومت میں انہوں نے کرنے ہیں نا ڈائلاگ، تو اپوزیشن والے تو یہی کہیں گے. اپوزیشن نے کیا آفر کرنی ہے؟
सारा कुछ ऑफर तो हुकूमत ने करना है ना, एस्टैब्लिशमेंट ने करना है जिनके पास ताकत है। और असल बात यह है जी कि ये अगर नहीं होगा तो फिर ज़रा मौलाना तो यही करेंगे और ये भी यही करेंगे। लेकिन मैं सुनता आ रहा है, मैं बड़े अरसे से सुन रहा है, रमज़ान तो सुनता आ रहा है, उस तो बाद जनाब ईद के बाद नहीं, अभी सितंबर के बाद शुरू हो जाएगा। मतलब मौसम ठीक हो जाए। दो वजूहत है ना, एक तो मौसम बेहतर हो जाएगा, दूसरा ये जो बजट है इसके असरात पूरी तौर के ऊपर अभी लोगों को पूरे नहीं समझ आए। ठीक है, अभी इस महीने का बिल आने दें, अगले महीने के बिल आने दें, फिर लोगों में वैसी चीखा निकल गई हैं। तो ये वो सितंबर तक लोग जो है वो इंतजार करेंगे। सितंबर के बाद तो खुद ही तारीख शुरू हो जानी है, मौलाना करें ना करें that's going to be like not good कि अगर तुसी लीडरलेस तहरीक शुरू हो जाए तो फिर वो तो एक सिचुएशन बन जाएगी, ये अलग प्रॉब्लम है। अच्छा, उससे पहले अब जो कुछ होना है, मसलन हमें आज जब हम प्रोग्राम ये कर रहे हैं उस वक्त तक कोई एलामिया जारी नहीं हुआ, जो कल मीटिंग हुई है चीफ जस्टिस लाहौर की और इलेक्शन कमीशन की। अब अगर वो ट्राइब्यूनल्स चेंज नहीं कर रही चीफ जस्टिस लाहौर, तो देखें ना इस वक्त जो सारी घबराहट है ना हुकूमत की, अगर आपने गौर किया हो तो वो ये सीटें देने का इशू जो है वो नहीं है। असल घबराहट ये है कि अगर ये सीटें खुल गई फॉर्म 47 की तो फिर की बनेगा। ख्वाजा आसिफ साहब क्या रो रहे हैं, वो कहते हैं कि जी अक्टूबर में इन्होंने इलेक्शन खोल देना, और जिस तरीके से ये आए हैं पूरी दुनिया को पता है। अच्छा, अब ये तारिक जहांगीरी साहब, एक मिनट तारिक जहांगीरी साहब से चलने हैं। अगर इलेक्शन खोल देंगे जैसे ख्वाजा साहब कह रहे हैं, ठीक है, तो फिर दैट मींस कि फिर एक नया सिनेरियो डेवलप हो जाता है ना। उसकी वजह क्या है, देखें ना इस वक्त तकरीबन 55 सीटें हैं जो खुल गई हैं नून लीग की। इस वक्त जो यहाँ पे नंबर है वो 115 है पीटीआई का, ठीक है, मौलाना के डाल लें तो 120-21 हो जाता है। तो इसका मतलब है कि इनको चाहिए तकरीबन 40 सीटें रिवर्स होंगी तो ये 170 पे आ जाते हैं, और 40 सीटें जो हैं वो रिवर्स हो जाती हैं बिकॉज 45-47 में सीधा सीधा इतना फ़र्क है। तो उसकी वजह से जो असल घबराहट है, जो आज मरियम नवाज़ ने भी सीधी जुडिशरी के ऊपर बड़ी शदीद तनकीद की है, और फिर वो तो बाकी तो जो है वो कर ही रहे हैं, और जो अपने लोगों के ज़रिए करवा रहे हैं वो तो सबको पता ही है। लेकिन पीपल्स पार्टी को बैकआउट कर गई ये बैन से पहले कह रहे सन कि वी आर अगेंस्ट द बैन। पता नहीं पीपल्स पार्टी दरमियान में रखेगी पीपल्स पार्टी का। पहले तो जिस दिन अनाउंसमेंट हुई है गवर्नमेंट की तरफ, उस वे तो बिल्कुल फ्रंट फुट ते आके पीपल्स पार्टी ने कहा जनाब के वी आर टोटली अगेंस्ट दिस थिंग कि पीटीआई नु बैन किया जाए। ठीक है, नाउ दे आर इन टू माइंड्स प्रोबेबली, कोई ट्वीट कर रहा है, यू नो ट्वीट कर रहा है नहीं जी पार्टी पॉलिसी नहीं है, इस तरह नहीं है। पार्टी तो जाएगी, जो फैसला भी नून लीग करेगी या एस्टैब्लिशमेंट करेगी पीपल्स पार्टी उसके साथ जाएगी, क्योंकि फैसला तो पीपल्स पार्टी में जरदारी साहब का चलता है ना, बिलावल का तो नहीं चलता। बिलावल तो बेचारा साइड पे बैठा दही खा रहा है, तो उसका तो नहीं चलता। तो जरदारी साहब जो है वो दो गवर्नर लगे ने केपीके दे और पंजाब दे, इस जरदारी साहब के कहने ते लगे ने या बिलावल के कहने ते लगे ने? पता नहीं किसके कहने पे, मेरे ख्याल में बिलावल के कहने पे लगे। एक छोटी ब्रेक ले लूंगा। चोई साहब, ये एडॉक जजेस जेडे लाने दा एक सिलसिला शुरू होया है, और उस तो बाद जनाब वन आफ्टर द अदर सारे जजेस जो एडॉक सारे चले गए, आज तीसरे भी चले गए, आज तीसरे सारे बैकआउट करना शुरू हो गए। क्यों हो रहा है? वाई? देखिए इसलिए हो रहा है कि एक इन्वायरमेंट इतनी प्रेशर की बन गई है कि सारे लोग जो हैं वो तैयार ही नहीं है रिस्क लेने को। अच्छा, इतना बड़ा एक पब्लिक मैंडेट जो है वो आपके खिलाफ है कि जिसमें ये कोई जो है वो चल नहीं रहा। अब इसमें आके मुझे ये लगता है कि इलेक्शन कमीशन अब जो है इसको डिले करेगा। सुप्रीम कोर्ट जो डिटेल जजमेंट ला रही है, जो आर्गूमेंट्स हुए हैं, मेरे ख्याल में पूरा इलेक्शन कमीशन चार्जशीट हो जाएगा, और बड़ी जल्दी आप देखेंगे कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान हैं ये बड़ी जल्दी ये प्रॉपर इंक्वायरी फेस कर रहे होंगे इलेक्शन रिगिंग के ऊपर। अच्छा, ये होने वाला है। अच्छा, अब ये सारी एफर्ट जो हुकूमत की है वो इलेक्शन कमीशन को बचाने के लिए और अपने आप को बचाने के लिए है। अगर अक्टूबर तक, अब सारा देखें ना मसला क्या है, मसला ये हो रहा है कि किसी तरीके से फायज ईसा साहब को हम 3 साल की एक्सटेंशन दिलवा सकें। फायज ईसा साहब को एक्सटेंशन नहीं मिलती तो सारा का सारा जो जुडिशियल एडिफिस जो खड़ा किया हुआ है वो गिर जाता है। ठीक, और इंडिपेंडेंट जजेस आ रहे हैं अब। ठीक, ये जो आधे जजेस हैं सारे, ये देखें ना, इनमें से आप बहुत सारों को बैकग्राउंड्स आप जानते हैं, ये नौकरियों के लिए तो नहीं जज बने हुए। बाबर सतार को नौकरी की क्या जरूरत है, या अपने हसन औरंगजेब को नौकरी की क्या जरूरत है, मोहसिन कियानी साहब को क्या जरूरत है। हमारे कुलीग होते थे द न्यूज़ अखबार में बिफोर गोइंग टू हार्वर्ड। फिर आज ये बाहर निकलेंगे तो ये ज्यादा पैसे कमा रहे होंगे, 10-15 लाख मिलता है, ये 50 लाख रुपया महीने का कमा रहे होंगे। नौकरियां इनका मसला नहीं है, करप्शन इनका प्रॉब्लम नहीं है। सो ये सारे खड़े हो गए।
اب ان لوگوں کو آپ جو یہ ساری ایفرٹ ہو رہی ہے یہ اصل میں جو لیاقت چٹھا نے کہا تھا نا کہ نیکسس، وہ نیکسس بچانے کی ایفرٹ جو ہے وہ ہو رہی ہے. اچھا اب جو بات ابھی ہم نے کی، جو آپ بین لگا دیں پی ٹی آئی کے اوپر، عمران خان کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑتا، لگا دیں نہیں لگاتے نہ لگائیں، لگائیں لگا دیں، کوئی ان کی پالیٹک فرق نہیں پڑتا. سارا بوجھ اس وقت جو ہے وہ زرداری اور شہباز شریف کے نازک کندھوں پہ اسٹیبلشمنٹ نے رکھا ہوا ہے. ان کے کندھے وہ بوجھ اٹھانے کے قابل نہیں ہیں. اب تیسری لڑائی آپ نے جوڈیشری کے ساتھ شروع کر دی ہے. جوڈیشری میں اس وقت جو حالات ہیں، یہ جو ججز ہیں سارے، یہ بڑے تگڑے ججز ہیں. یہ بندیال صاحب کی کورٹ تو ہے نہیں کہ جس کے ساتھ 5 لوگ تھے باقی سارے خلاف تھے. اور یہ منصور علی شاہ جو اگلے چیف جسٹس آ رہے ہیں، یا منیب اختر صاحب اس سے بعد چیف جسٹس آ رہے ہیں، آپ نے سبھی آج جو پی ایم ایل این اب جو ڈیزاسٹر کر رہی ہے، انہوں نے اگلے آنے والے 4 چیف جسٹس کے اوپر جو ہے وہ کیمپین لانچ کر دی ہے. تو آپ کیسے جو ہے ملک کو آپ نے کیسے نارملائز کریں گے؟ سو یہ جو ملک ہے اس وقت، اس میں سوائے اس کے کہ آپ گرینڈ پولیٹیکل ڈائلاگ شروع کریں اور پولیٹیکل پارٹیز کو ساتھ بٹھائیں انکلوڈنگ عمران خان، اور کوئی اس کا جو ہے وہ سلوشن آگے نہیں جانا. اب آپ نے 2 سال کوشش کی ہے، آپ تھوڑی اور کوشش کرنا چاہتے ہیں آپ کر کے دیکھ لیں، سوائے اس کے کہ آپ اور خراب ہوں گے. اور دیکھیں ایمرجنسی لگانا چاہتے ہیں، ایمرجنسی تو ایسے تکلف ہی ہے نا، مارشل لا لگانا چاہتے ہیں، آپ دیکھ لیں انٹرنیشنل اگر آپ کو الاؤ کرتا ہے سینیریو، انٹرنل سینیریو الاؤ کرتا ہے وہ کر. فچ تو کہتا ہے جناب کہ فچ سولوشن جو ہے وہ کہتا ہے وہ تو 18 مہینے ہی حکومت چلنی تھی، اس تو بعد ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ آئے گا. دیکھیں فچ تو کک پتہ نہیں ہے، پتہ تو مجھے اور آپ کو ہے نا جڑے اسی روز اتنے دیکھ رہے ہیں. یہ ٹھیک ہے باہر آتا ہے وہ ہیڈ لائن بن جاتی ہے یہ وہ، بٹ فرینکلی اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہوں یا یہ باہر کے لوگ ہوں، یہ تو بڑے تھوڑے عرصے کے لیے دیکھتے ہیں نا پاکستان. میں آپ تو 20 25 سال سے ہو ساڈا کام ہی نہیں ہے جی، روز رات کو دیکھ رہے ہیں کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے، کی سازش ہو رہی ہے. So you totally disagree with this کہ 18 مہینے نہیں چل سکتی حکومت. 18 مہینے میں دیکھیں نا بڑی سمپل ہے. اگلے 2 پہلا ایونٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ہمیں نہیں پتا کہ یہ کیا عالیہ نیلم صاحبہ میں اور چیف الیکشن کمشنر کی میٹنگ کیا ہوئی ہے. اگر 5 جج وہ برقرار رہتے ہیں، پی ایم ایل این از ان سیریس ٹربل ان نیکسٹ 45 days. دے کی ناٹ سسٹین. بڑی سویپنگ سٹیٹمنٹ دے رہے ہو آپ دیکھ لیں نیکسٹ 45 days میں نون لیگ کی حکومت الٹ جائے گی اگر یہ ٹرائبنل جو ہیں یہ انہوں نے نہیں ہٹائے، کیونکہ ان کا طریقہ ہی سیدھا ہے. 45 47 کمپیئر کرو، کمپیریزن نہیں ہے، انہوں نے کہا سیٹ بدل دو، بس سمپل بات ہے. یہ تو کوئی ایک بندہ، مریم نواز اپنی سیٹ ہار جائیں گی، نواز شریف اپنی سیٹ ہار جائیں گے. اگر یہ ان کی ساری گھبراہٹ ہی ہے، خواجہ آصف ہوں، نواز شریف ہوں، مریم نواز، ہاں شہباز شریف اپنی سیٹ جیتے ہیں قصور سے، وہ جینون سیٹ جیتے ہیں، لیکن باقی سارے تو بشمول مریم نواز، نواز شریف فارم 47 پہ جیتے ہوئے ہیں. یہ تو پارٹی فارغ ہو جائے گی نا ساری. آپ کے پاس آپشن صرف ایک ہے، آپ کے پاس آپشن ہے کہ آپ مارشل لا لگا کے جج نکال لیں. یہ ایک آپشن ہے جس کی بہت بڑی قیمت ہے پاکستان کے لیے. ان کے پاس آپشنز ہی آپشنز ہیں، دوسری سائڈ کے اوپر تو آپشنز ہی آپشنز ہیں. انہوں نے کیا کرنا ہے پاکستان کے اندر کیوس بڑھانا. جتنا آپ کیوس بڑھائیں گے، جتنا انسرٹنٹی کریں گے، جتنا اوپر جائے گا، اس کا نقصان آپ کو ہے یا اپوزیشن کو ہے. سو نیکسٹ 45 days آر کروشل فار پاکستان. اگلے 18 مہینوں کے لیے آپ کہہ لیں فچ کی بات کو رکھنا ہے آپ نے تو اس طرح رکھ لیں. اگلے میں امپورٹنس نہیں دیتا یہ فوراً ان کو، کیونکہ دیکھیں سچی بات یہ ہے کہ ہم کیوں دیں، مطلب اپنے آپ کو انڈر ایسٹیمیٹ بھی نہیں کرنا، اوور ایسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے، بٹ انڈر ایسٹیمیٹ بھی کرنا نہ کرو سانو. I understand what you're saying, you know, I understand what you're saying, کیونکہ گراؤنڈ ریالٹیز جڑی نے وہ ساڑھے گرپ زیادہ ہوتی سر. 45 days نیکسٹ اگر یہ What you're saying that in the next like 45 days this government is going to go. This government has to go in a huge challenges. اگر یہ سروائیو کرتے ہیں 45 دن میں، اگلا سینیریو پھر ہم آپ کے ساتھ 45 دن کے بعد بیٹھ کے بنائیں گے. فی الحال تے ایس ہفتے تو ایونٹ دیکھنے شروع کرو اور اگلے 45 دن دیکھیں کہ کیا بنتا. Thank you very much for talking to me, you're taking out time for me. بہت بہت شکریہ آپ کا فواد چودھری صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، بڑی سویپنگ سٹیٹمنٹس دے دی ہیں. فی الحال رانا مبشر کو اجازت دیجیے جی، کل 7 بجے پھر حاضر ہوں گا. ٹل دین اللہ حافظ.